अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। एंड मेरे जो सारे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं, वेलकम टू माय चैनल एज़ वेल। थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग मी। और जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं और उनको पसंद आती हैं तो वो भी सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को। यहाँ पर हो गई थी सुबह, और जैसे कि आप लोगों को पता है कि सेरा आजकल स्कूल नहीं जा रही है, वो होम स्कूलिंग कर रही है। उनके ईयर में कोई केस आ गया है तो उनका जो बबल है वो शट डाउन हो चुका है। तो आजकल मेरे भी कोई स्कूल रन्स नहीं हो रहे, मैं भी बाहर नहीं निकल रही है सच। तो यहाँ पर मैंने इमरजेंसी ग्रॉसरीज़ मंगवाई थी गेटर से। मैंने आप लोग के साथ पहले भी शेयर किया था, ये 10 मिनट्स में ग्रॉसरीज़ आ जाती हैं। हाँ, ये ज़रूर होता है कि इसमें कुछ ना कुछ ऊपर नीचे होता है, स्टॉक इनका कम होता है, सब कुछ अवेलेबल नहीं होता लाइक टेस्को एंड एस्टा, बट फिर भी इमरजेंसी ग्रॉसरीज़ के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है। तो आज मैंने मंगवा ली थी, और साथ ही साथ मैंने नाचो किट भी मंगवाई थी। कुछ पिस्ताशियोज़ मंगवाए थे। पॉपकॉर्न का क्रेज़ तो आजकल मुझे चढ़ा हुआ है, आप लोगों को पता है, तो वो मंगवा लिए थे। और ये नेकेड बार होती है, ये कैशू नट एंड कुकी की मंगवाती हूँ, इसमें डेट्स भी होती हैं। तो ये बहुत हेल्दी होती है। एंड अगर आप लोग को चॉकलेट का खाने का दिल करे, या वैसे तो मुझे चॉकलेट अच्छी नहीं लगती, कभी कभी मुझे मीठा खाने का दिल करता है तो मैं ये खा लेती हूँ। और ये बहुत ज़्यादा अच्छी और बहुत हेल्दी होती है, मुझे इसका टेस्ट बहुत पसंद है। यहाँ पर जो है मैं अपने हस्बैंड के फेस मास्क हैं वो वॉश करके ड्राई कर रही थी। ये एक्चुअली हमने परचेज़ किए थे एडिडास के। कहने को तो ये एडिडास है, इट्स अ रियली गुड ब्रांड, लेकिन मेरे हस्बैंड तो फिर भी पहन लेते हैं। मैं तो बिल्कुल भी ये फेस मास्क नहीं पहन सकती। फॉर सम रीज़न मुझे ना थोड़ी सी सफोकेशन सब फील होती है, तो मेरे लिए भी सर्जिकल मास्क होता है ना, वो बेस्ट रहता है। तो यहाँ पर सेरा की होम स्कूलिंग फ़िनिश होने वाली थी, तो मैंने सोचा चलो जल्दी से ना मैं लंच बना लेती हूँ अपनी और सेरा के लिए। अमीलिया को तो ऐसा कुछ नहीं करना था, उसने अभी थोड़ी देर पहले ही ब्रेकफास्ट करा था। तो मुझे और सेरा को प्रॉन्स बहुत पसंद है, एंड आई नो कि बहुत सारे लोगों को ना प्रॉन्स नहीं पसंद होते। इवन तो मेरे हस्बैंड को भी प्रॉन्स बिल्कुल भी नहीं पसंद। तो मैं अक्सर क्या करती हूँ कि मैं लंच टाइम पे बना लेती हूँ, जब सेरा स्कूल से आती है, या तो फिर अपने लिए बना लेती हूँ। तो अभी मैं सेरा के लिए और अपने लिए प्रॉन्स बना रही थी, प्रॉन राइस। तो बहुत क्विक है ये। मैंने सिर्फ उसमें ऑयल लिया है, उसमें गार्लिक डाल दिया है, उसके अंदर मैंने प्रॉन्स डाल दिए थे, उसमें सोल्ट, थोड़ा सा ब्लैक पेपर एंड रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और ये जो सीजनिंग थी ये मुझे मिली थी टेस्को से। लास्ट व्लॉग में मैंने आप लोग को दिखाई थी चिली एक्सप्लोजन, उसके साथ ही साथ मैंने ये ब्लैक पेपर गार्लिक वाली ले ली थी। तो ये टेस्को में मिल जाएगी, आप लोग ज़रूर जाके देखिएगा अगर आप लोग को चाहिए होगी। मुझे जो है ना स्पाइसेस का और जो डिफरेंट डिफरेंट सॉसेस होती हैं उनका इतना ज़्यादा शौक़ है, मैं देखती रहती हूँ इधर उधर, जो भी मुझे नहीं मिलती है ना मैं वो फ़ौरन ट्राई कर लेती हूँ। खैर, इसके अंदर में मैंने डाल दिया था स्वीट चिली सॉस, और इसमें मैंने राइस डाल दिए थे। आज ना मुझे बस जल्दी से क्विक वाला काम करना था, तो मैंने अंकल बेन के राइस हैं वो डाल दिए थे, वो मैंने ग्रॉसरीज में मंगवाए थे। और इसके अंदर मैंने थोड़ी सी नैंडोस की पेरी पेरी सॉस भी डाल दी थी। जब मैं शादी होकर यहाँ पर आई थी तो मैं फ़र्स्ट के 2 साल जो थे ना वो अपनी अम्मी के घर रही थी, अपने सास के पास रही थी। तो उस टाइम जब मैं नई नई आई थी ना, तो तब मैंने ये जो रेसिपी थी वो इन्वेंट की थी। मैं तो खाना बनाती नहीं थी, अम्मी बनाती थी सारा खाना। तो बस मुझे ना एक दिन प्रॉन्स खाने का दिल कर रहा था, मैं और मेरी नंद होती थी। तो हमने क्या किया कि हमने इस तरह के प्रॉन्स बनाए, और जो भी सॉसेस हमें मिले थे हमने वो डाल दिए, स्पाइसेस डाल दिए, और फिर हमने इस तरह के अंकल बन के राइस लेकर और हमने उसको मिक्स करके बना लिया था। और उस वक्त हमारे पास नैंडोस की सॉस थी, तो वो भी हमने बस ऐसे ही तुक्के में डाल दी थी। तो उस वक्त तो हमने जल्दी जल्दी का काम किया था, लेकिन फिर ये एक रेसिपी बन गई है हमारी, और हमें बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पर मैं अपने कुछ पार्सल्स अनबॉक्स कर रही थी, और यहाँ पर मैंने मंगवाया था ब्राज़ीलियन केराटिन स्मूथ शैम्पू एंड कंडीशनर। मैंने अपनी मॉर्निंग रूटीन में आप लोगों को के साथ शेयर किया हुआ है कि मैं यही वाला शैम्पू कंडीशनर यूज़ करती हूँ, क्योंकि ये जो है ना बालों को बहुत नाइस सॉफ्ट और स्ट्रेट रखता है। तो ये मैं अमेज़न से ही मंगवा लेती हूँ। मुझे हर जगह काफ़ी एक्सपेंसिव मिल रहा था, अमेज़न में मुझे अच्छी प्राइस में मिल गया और नेक्स्ट डे ही आ गया था। उसके बाद मैंने कुछ एक वेबसाइट से ये ऑर्डर करी थी, कुछ चीज़ें जो मुझे चाहिए थी। निक्स का मुझे आई शेडो पैलेट बहुत नाइस लगा, इसके कलर्स इतने नाइस और फंकी से थे, तो वो ऑर्डर कर दिए थे। साथ ही साथ मैंने कील्स की SPF जो क्रीम है SPF 50 वो ऑर्डर कर दी थी। ये मैंने पहले आप लोग को दिखाई हुई है, तो ये ऑलमोस्ट फिनिश होने वाली थी, तो मैंने कहा मैं एक और ऑर्डर कर दी, क्योंकि हम लोग सब यही यूज़ करते हैं। एंड उसके साथ मैंने ये कील्स का ओवरनाइट क्रीम जो है वो ऑर्डर की थी। ये मैं नाइट स्किन केयर रूटीन में यूज़ करती हूँ अपने, तो ये ऑलमोस्ट फिनिश होने वाली थी, तो मैंने ये भी ऑर्डर कर दी थी। और उसके साथ ही साथ मैंने नेक्स्ट से कुछ कपड़े ऑर्डर करे थे।
تو میں وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ایکچولی سمرز آنے والی ہیں, آلموسٹ سمرز آ چکی ہیں. یہاں پہ کچھ ویدر کا سمجھ نہیں آتا. یہاں پر 1 ویک جو ہے بہت اچھی سی سنشائن نکلی, سن تھا, اور اس کے بعد جو ہے اب پھر سے تھوڑی سی ٹھنڈ ہو گئی ہے, تو بہت کمپلیکیٹڈ ویدر رہتا ہے یہاں پر. تو یہاں پر میں نے ڈریس آرڈر کیا تھا نیکسٹ سے امیلیا کے لیے, اور اتنا نائس سا ڈریس تھا, اتنا اچھا مٹیریل تھا اس کا. ساتھ میں نے ایک اور ڈریس آرڈر کیا تھا امیلیا کے لیے. یہ سارے سمر ڈریسز ہیں, تو اگر تھوڑی سی بھی لائک ونڈی ویدر ہو یا تو تھوڑی سی ٹھنڈ ہو, تو اس کے اوپر ہم ڈینم جیکٹ پہنا سکتے ہیں, اور بہت اچھے سے ہم لوگ اس کو آؤٹ فٹ کو پورا سیٹ کر سکتے ہیں. اچھا, اب یہ جو نیکسٹ ڈریس ہے نا, یہ میں نے کلیئرنس سے اٹھایا ہے نیکسٹ کی, اور یہ مجھے اتنا زیادہ پریٹی لگا تھا. امیلیا کے پاس ایسا کچھ یونیکورن کا ڈریس تھا پہلے, اور جب میں نے یہ دیکھا نا نیکسٹ کی سیل پر, اور اتنا چیپ تھا یہ. اس کی جو اوریجنل پرائس تھی آئی تھنک وہ 20 سم تھنگ تھی, اور مجھے نیکسٹ کی سیل پہ یہ صرف اور صرف 6 پاؤنڈس کا ملا. اتنا پریٹی ڈریس تھا, میں نے تو اس کو چھوڑا نہیں, میں نے تو اس کو فوراً لے لیا. ساتھ ہی ساتھ مجھے کلیئرنس میں ایک اور ڈریس ملا. یہ کچھ کرسمسی ڈریس ہے, لیکن سمرز میں بھی بہت لائک اس کا جو مٹیریل ہے نا وہ اتنا تھک نہیں تھا. تو میں بہت اسکیپٹیکل تھی آرڈر کرنے سے پہلے, لیکن جب وہ آیا تو اتنا تھک نہیں ہے. اس کا مٹیریل بالکل پرفیکٹ ہے یہاں کے ویدر کے لحاظ سے, اور اس کی سلیوز بھی فل ہے. تو میں نے یہ بھی آرڈر کر دیا تھا ساتھ ہی ساتھ. تو مجھے بہت اچھی چیزیں مل گئی تھیں نیکسٹ سے. ساتھ میں نے نیکسٹ کی ایک اور لائن ہے لپسی, تو اس کی میں نے سیرا کے لیے ایک ٹراؤزر آرڈر کرا تھا. اس کا جو مٹیریل ہے نا وہ آئی تھنک ملائی لان جس کی طرح ہے, لیکن اس بہت اچھا فائن ملائی لان ہے, اور بہت نائس ہے. یہ وہ والا ملائی لان نہیں ہے کہ جو واش ہو کے خراب ہو جائے, کیونکہ نیکسٹ کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ یہی ان میں یہ بات ہوتی ہے کہ وہ جتنی دفعہ بھی واش کر لو نا اس میں ببلز نہیں آتے. تو یہ بہت نائس تھا لگا مجھے, اور یہ وائٹ ٹی شرٹ کے نیچے تو بہت اسمارٹ لگے گا. ویسے بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں اپنی ہالیڈے کی جو آؤٹ فٹس ہیں وہ بھی بنا کے ابھی سے رکھ رہی ہوں. بس اللہ رحم کر دے ہم پہ, اور جلدی سے سب کچھ کھل جائے تو ہم لوگ بھی جائیں. تو یہاں پہ اس کا جو باٹم تھا نا یہ تھوڑا سا سلٹ اوپن کی طرح تھا, اور تھوڑا کروی تھا, تو راؤنڈ کی شیپ میں تھا, تو بہت اچھا لگا مجھے یہ. ساتھ میں نے اپنے لیے ایک ٹاپ آرڈر کری لپسی سے, اور وہ سلک کی ٹاپ تھی, اور مجھے سلک مٹیریل اتنا اچھا لگتا ہے نا. میں جب بھی پاکستان جاتی ہوں میں کیا کرتی ہوں, میں بہت سارے سیٹن سلک اور سلک کے اس طرح کے کپڑے لے کے ان کے سلیپس بنوا لیتی ہوں, اور بہت زیادہ مجھے اچھا لگتا ہے. یہ مجھے نائس اینڈ کمفی لگتا ہے, اور ہمارا جو ویدر ہے اس کے اکارڈنگ تو یہ بالکل پرفیکٹ ہوتا ہے مٹیریل. تو یہ میں نے شرٹ لے لی تھی, اور یہ بھی مجھے بہت اچھی سی لگی. میں نے کہا یہ اچھی لگتی ہے, بچوں کے اسکول جاتے ہیں, میٹنگس میں جاتے ہیں, تو بہت اچھی رہے گی یہ ساری چیزیں میں نے آن لائن شاپ کری تھی. تو پھر میں نے سوچا میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اور ایک اور چیز ہے جو میں نے آپ لوگ کے ساتھ ایک ولاگ میں بتایا تھا کہ میں نے نیکسٹ سے آرڈر کری ہے, ایک واز آرڈر کیا ہے اور کچھ فلاورز. تو وہ میں آپ لوگ کو بعد میں دکھاؤں گی, کیونکہ واز ابھی تک آیا نہیں ہے, تو میں ایک ساتھ پورا دکھاؤں گی آپ لوگ کو انشاءاللہ. اور یہ جو میں آپ لوگ کو سرم دکھا رہی ہوں بھی, کیراٹن تھراپی سرم, یہ میں نے اپنے بلاگ میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا ہوا ہے. یہ نیو نہیں ہے, یہ وہی اولڈ ہے, لیکن یہ 3 چیزیں فار کیراٹن ٹریٹڈ ہے, یہ بیسٹ ہے. اکثر کیا ہوتا ہے ہم اپنے بالوں میں کیراٹن کرواتے ہیں, اور ہم لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایسے ہی اسٹریٹ رہیں گے, اسموتھ رہیں گے, اینٹی فریز رہیں گے, اور جو ہے بالکل اچھے سافٹ سے رہیں گے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہوم کیئر بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے کیراٹن ٹریٹڈ ہیئر میں. مطلب آپ لوگ یقین کریں, مجھے کیراٹن کروائے ہوئے 5 مہینے ہو گئے ہیں, اور میرے بال الحمدللہ ابھی تک اسٹریٹ ہے. جب میں نے لاسٹ ٹائم کیراٹن کروایا تھا تو میرے بال بالکل بھی اس طرح کے نہیں تھے, کیونکہ میں نے کیئر ہی نہیں کری تھی. تو اس بار میں نے کیئر کری, اور ابھی تک ویسے ہی ہیں, اینڈ آئی ایم سو ہیپی. انشاءاللہ اب جب میں نیکسٹ ٹائم پاکستان جاؤں گی تو میں وہیں سے کرواؤں گی اپنے بال. اور یہاں پر ہو گئی تھی شام, میں نے بچوں کو کھانا سرو کر دیا تھا, اور ایکچولی سرو تو نہیں کیا تھا آج, ان کو میں نے اپنے ہاتھوں سے کھلایا, کیونکہ ان دونوں کو میرے ہاتھوں سے کھانا تھا آج. اینڈ پھر یہاں پر ہم نے سوچا چلو کچھ اسنیکنگ کرتے ہیں, اور دیکھتے ہیں یہ کس طرح کے ناچوز ہیں, کیونکہ میں نے فرسٹ ٹائم منگوائے تھے. لیکن اس کے ساتھ جو ہے اور چیزیں نہیں آئی تھی, صرف ایک بین سوس آئی تھی اینڈ سالسا سوس آئی تھی. اور تو پھر میں نے سوچا چلو پھر میں نیکسٹ ڈے بناتی ہوں, کیونکہ آج میں نہیں بناؤں گی. میں کل انشاءاللہ گراکامولی بناؤں گی, اس کا پورا اور سب کچھ اچھے سے بناؤں گی, اور پھر ہم لوگ اس کو لنچ میں کھائیں گے. تو پھر ہم نے نارمل سے کرپس کھا لیے تھے فار اسنیک. آج میرے ہسبینڈ کا فٹ بال میچ تھا, تو ان کو تھوڑا لیٹ آنا تھا, کیونکہ اکثر کیا ہوتا ہے جب وہ کام سے آتے ہیں کھانا وانا کھا کے ہم لوگ تھوڑا بیٹھتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں, اس کے بعد میں بچوں کو جا کے سلاتی ہوں. لیکن آج جو ہے بس میں نے بچوں کے ساتھ خود ٹائم اسپینڈ کیا تھوڑا سا, اور پھر میں نے جلدی سے اپنا کچن
کچن کلین کیا, بچوں کو فریش کرا اور ان کو میں نے سلا دیا تھا. یہاں پر سمرز کی وجہ سے اتنا لیٹ ڈارک ہو جاتا ہے کہ جب میں نئی ادھر آئی تھی نا تو مجھے ہوتا تھا کہ سمرز میں جب تک اندھیرا نہیں ہو جاتا تھا مجھے لگتا تھا میرا دن ختم نہیں ہوا, اور دن اتنے زیادہ لمبے لگتے ہیں اس سمرز کے ٹائم پر. ایک سائیکلوجیکلی بات ہوتی ہے نا کہ جب تک اندھیرا نہیں ہوگا تو رات نہیں ہوگی, تو وہ میرے ساتھ ہوتا تھا. لیکن اب الحمدللہ تھوڑی سی سیٹ ہو گئی ہوں میں. یہاں پر میں اپنا ولاگ کرتی ہوں ختم. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ڈو سبسکرائب مائی چینل, لائک مائی ویڈیوز, اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.